अजीज दोस्तों, मैं पहुंचता हूं ऐसे नौजवान नात खां के हुजूर जिसका इश्तिहार में बाकायदा तौर पर नाम है और प्रोग्राम का एक निज़ाम है, तो क्यों ना एक मैं दावत दूं रासिख निज़ाम सल्लमु की माइक पर आए और नात पाक के अशार पेश फरमाएं। रासिख निज़ाम माइक पर। السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته نعت پاک سماعت فرمائیں ارشاد کہ ایسا باغ ہو جو طیبہ میں تیرا گزر ایسا باغ ہو جو طیبہ میں تیرا گزر کہنا آقا سے امت پریشان ہے جس کو سینچا تھا دیکھ کر لہو اپنے جس کو سینچا تھا دیکھ کر لہو اپنے جانے کیوں وہ چمن آج ویران ہے کہ ایسا باغ ہو جو طیبہ میں تیرا گزر اٹھتی رہتی ہے ظلمت کی ہر سو گھٹا ظلم کی ہو گئی اب یہاں انتہا اٹھتی رہتی ہے ظلمت کی ہر سو گھٹا ظلم کی ہو گئی اب یہاں انتہا اور امت کی کشتی ہے مجدھار میں اور امت کی کشتی ہے مجدھار میں نہ خدا ہے نہ کوئی نگہبان ہے ایسا باغ ہو جو طیبہ میں تیرا گزر باغ با جس چمن کے ہو خیر البشر جس کے مالی ہو ابوبکر حضرت عمر باغ با جس چمن کے ہو خیر البشر جس کے مالی ہو ابوبکر حضرت عمر جس کو سیراب عثمان و حیدر نے کی جس کو سیراب عثمان و حیدر نے کی زد میں طوفا کے اب وہ گلستان ہے ایسا باغ ہو جو طیبہ میں تیرا گزر اپنے اپنے گریباں میں منہ ڈال کر لے جو ہم جائزہ اپنے اعمال کا ہے یقین خود مجھے ہے یقین خود مجھے دل کہے گا میرا ہے یقین خود مجھے دل کہے گا میرا صرف کہنے کا اب تو مسلمان ہے ایسا باغ ہو طیبہ میں تیرا گزر السلام علیکم